ججمنٹ. لیکن اصل بات تو یہ ہے کہ یہ تو تھے 6 مہینے تک 3 پلیسز تھے. ایک وہ ویسٹ وار میں جو وہاں کاروبار تھا, شہید وہاں بیٹھتے تھے, پھر یہ بریانی آف سی جو ایک وہاں ریسٹورانٹ تھا, ایک گھر ہے. 6 مہینے تک ریکی کی گئی. یہ لوگ تو وہ والے ہیں. اصل بات تو یہ ہے کہ جو لوگ شوٹر آئے, جو لوگ مارنے آئے وہ گرفتار نہیں ہیں. مطلب گولیاں جو ہے حسنین نے ماری, وہ اتنا پرفیکٹ شوٹر تھا کہ سر میں ہی گولی ماری ہے ڈائریکٹ. اور وہ دوسرا جو لڑکا تھا, پھر وہ ایک مصطفیٰ کالج رہنا ہے, اس کے ایک بھائی کو ابھی سزا بھی ہوئی ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ کروایا کس نے ہے, یہ تو کچھ تفتیش ہو ہی نہیں. اب یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہم نے بدلہ لینا ہے یا قصاص لینا ہے, یہ تو کہہ رہی ہے کہ جس طرح میری گود اجڑی ہے کوئی گود اجڑے نہیں. یہ تفتیش صحیح طرح ہو, یہ باتیں پتہ چلے, تاکہ آئندہ کوئی یہ بات ہمت نہ کرے. بولے ابھی میری عرض سنیں نا سر, میں اگر ٹیکنیکل بات کر, اگر ہم مطمئن نہ ہونا تو یہ ججمنٹ جو ہوئی ہے نا سر, یہ بھی ہماری ختم ہو جائے گی. میری بات سمجھیں سر, میں عرض کر دوں, میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں سر. یہ جو تفتیش ہوئی ہے نا, جن کو سزا ہوئی ہے, یہاں تک تو ہم سیٹسفائڈ ہیں کہ یہ آدمی جس نے ریکی کی, ان کو لائف امپریزمنٹ مل گئی, ان کو سیکشن 7 میں بھی ڈبل کاؤنٹ پہ مل گئی, جرمانہ ہو گیا, یہاں تک تو وی آر ویری مچ سیٹسفائڈ. ہم اس تفتیش سے جو گرفتاری کیوں نہیں کی گئی, پوری اسٹیٹ موجود ہے, وہ جو 3 آدمی ہیں وہ گرفتار نہیں ہوئے, اور جنہوں نے آرڈر دیا تھا ان کی تفتیش کہیں آئی نہیں, ہم اس کی بات کر رہے ہیں سر. اس ججمنٹ پہ تو وی آر ویری مچ سیٹسفائڈ, وی آر گریٹفل ٹو اللہ, اور جج صاحب کو بھی ہم سلام کرتے ہیں سر. ان حالات میں انہوں نے یہ جو فیصلہ دے دیا سر, پتہ ہے ڈیتھ پلنٹی ہے, تو وہ تو پکڑے نہیں گئے جو ڈیتھ پلنٹی والے ہیں سر. پتہ ہے سارے آپ کو یہ بھی علم ہوگا, ایک ماں ہونے کی حیثیت سے جو 5 سال سے اس صدمے کے بوجھ کے نیچے ہے, میں اپنے بچے کو زخمی حالت میں اپنی گود میں ہسپتال لے کے گئی, میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. میرے لیے یہ پریس کانفرنس کرنا آسان کام نہیں ہے, بہت مشکل کام ہے, لیکن کیوں کر رہی ہوں میں, اس لیے کر رہی ہوں کہ آئندہ کسی ماں کی گود نہ ہو, کوئی بے گناہ بچہ نہ مارا جائے, کوئی بچہ یتیم نہ ہو, کوئی بیوہ نہ ہو, اس لیے کہ یہ ظلم کا معاملہ ہے سارا, ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہی ہوں میں. بہت شکریہ.